खुदा का खादम पास्टर नासिर नज़ीर एक खूबसूरत पैगाम लेकर आपके साथ हाज़िर हूँ। आप जानते हैं जो हालात चल रहे हैं, आजमाइश की घड़ी है, वबाओं सख्तियों का दौर है। ऐसे हालात में दुआ और रोज़ा बहुत ज़रूरी है कि रोज़ा रियाज़त और इबादत में वक्त गुजारा जाए। जब हम अहद तीक और अहद जदीद की कुतुब का मुतालिया करते हैं तो पता चलता है कि जब किसी कौम मुल्क पर ऐसे हालात या वक़्त आए तो उन्होंने रोज़ा रखा और अपने गुनाहों से तौबा की। ख़ास कर नैनवा के लोगों का हमें ज़िक्र मिलता है जिन्होंने आहुजारी की, फाका कशी की और खुदा के हजूर दुआ और रोज़े में वक्त गुजारा। और जब खुदा ने उनकी आहुजारी को देखा तो खुदा ने अपना इरादा बदल लिया और खुदा ने उन पर से गज़ब टाल दिया और वो हलाक होने से बच गए। आज जो मेरा मज़मून है वो रोज़ा है कि रोज़ा खुदा को किस तरह पसंद है, या रोज़ा जो है इसके अंदर कितनी क़ुव्वत है, रोज़ा है क्या, रोज़े का मफ़हूम बयान करूँगा। और फिर रोज़ा जो है ये इसके मतलब खुदा का हुक्म क्या है और किस तरह का रोज़ा खुदा को पसंद है, और फिर उसके बाद रोज़े की बरक़ात क्या हैं। इन चंद बातों को मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ जो रोज़े के मुतालिक हैं कि रोज़ा है क्या। जब हम मत्ती की इंजील उसका 6वां बाब और उसकी 16वीं आयत से लेकर 18वीं आयत तक पढ़ते हैं तो वहाँ पर यीशु मसीह ने रोज़े के बारे में जो तालीम दी लिखा, और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जानें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल, अपना मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदा उनका मुक़द्दस पाक कलाम हमारे लिए वैसे बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो। खुदा के लोगों, रोज़े के मुतालिक यीशु मसीह ने जो तालीम दी वो ये थी कि जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ। यीशु मसीह ने रियाकारी दिखावे से मना किया कि जब भी तुम रोज़ा रखो तो रियाकारी नहीं करनी, दिखावा नहीं करना, मुंह को नहीं बगाड़ना, उदास शक्ल को उदास नहीं बनाना, बल्कि तुमने क्या करना, अपना मुंह धोना है और सर में तेल डालना है। और इस सूरत में तुम्हारा बाप जो है जो पोशीदगी में देखता है वो तुम्हें अजर देगा। आज जो मेरा मजमून है वो रोज़ा है। रोज़ा हम जानेंगे कि मसीह की तालीम में रोज़ा क्या है। रोज़ा है क्या, रोज़े का मफ़हूम क्या है, इस पर मैं बात करूँगा। रोज़े के लिए जो अबरानी में लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ वो है सौम, जिसका मतलब है फाका कशी करना, जिसका मतलब है नफ्स कशी करना, और फिर अरबी में भी इसके लिए लफ्ज़ सौम इस्तेमाल हुआ है। और इसका भी यही मतलब है कि रोज़ा रखना यानी फाका कशी करना, नफ्स कशी करना, या अपनी जान को दुख देना, या खाने पीने से परहेज़ करना। और इसी तरह इसके लिए यूनानी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ वो है एनानेस्पो, जिसका मतलब है मुकम्मल तौर पर खाने पीने से परहेज़ करना और इस खाने पीने से इज्तनाब करना, अपनी जान को दुख देना। और इससे जो है यानी रोज़ा जो है ये मुकम्मल तौर पर अपने आप को खुदा के ताबे करने का नाम है। मसीही तालीम के अंदर रोज़ा जो है ना सिर्फ खाने पीने से परहेज़ करने का नाम है, बल्कि अपने आप को मुकम्मल तौर पर खुदा के ताबे करना और खाकसार होना, फ़रोतन होना, आँख, कान, नाक, मुंह, ज़बान, हाथ, पाँव, यानी पूरी बॉडी को खुदा के ताबे कर देना और अपने आप को खुदा के हजूर सरेंडर कर देना, खुदा की ताबेदारी और वफ़ादारी में दे देना, ये है रोज़ा। और मसीही रोज़े की एक तारीफ़ ये भी की गई है कलाम मुक़द्दस के मुताबिक कि रोज़े से मुराद किसी ख़ास वक्त के लिए खाने पीने, सोने और जिनसी फ़ाल से मुंह मोड़कर अपनी तमाम तर तवज्जो रूहानी तरक्की की तरफ मबज़ूल करना। इस दौरान हम खुसूसी तौर पर खुदा के जलाल और अपनी रूह की ताज़गी के लिए नहायत आजिज़ी के साथ खुदा के साथ अपनी रफ़ाकत और ज़्यादा मजबूत करने के लिए अपनी नफसानी और नफ्सियाती ख्वाहिश से इनकार करते हुए अपना वक्त दुआ में गुजारते हैं। रोज़े का जो मैंने मफ़हूम बताया या रोज़ा क्या है, रोज़ा जो है ये इसका मतलब है मुकम्मल तौर पर खाने पीने से परहेज़ करना। रोज़े का मतलब है खाकसार होना, आजिज़ बनना, फ़रोतन बनना, अपने आप को मुकम्मल तौर पर खुदा के ताबे करना और मुकम्मल तौर पर खाने पीने से परहेज़ करना, नफ्स कशी करना, और इसका मतलब है फाका कशी करना और तमाम ख्वाहिशात को, दुनियावी ख्वाहिशात को छोड़कर खुदावंद की तरफ रुजू लाना और अपने आप को खुदा के हुजूर ताबे कर देना। रोज़ा जो है ये एक ऐसी इबादत है जो खुदा को बहुत पसंद है और ये खुदा की कुर्बत हासिल करने का एक वाहिद ज़रिया है।
اور روزہ جو ہے اس کی تعلیم بائبل مقدس کے اندر جو ہے ایک خوبصورت تعلیم دی گئی ہے۔ مسیح یسوع نے تعلیم دی کہ جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ خدا کے لوگوں، کلام مقدس کے اندر بتایا گیا ہے کہ روزہ جو ہے یہ پوشیدگی میں اور خدا کے ساتھ جو ہے رفاقت کا نام ہے۔ خدا کی حضوری میں خاک سار ہونا، عاجز بننا، فروتن بننا، اس کا نام روزہ ہے۔ اور مکمل طور پر کھانے پینے سے پرہیز کرنا اور اجتناب کرنا اور نفس کشی کرنا اور فاقہ کشی کرنا، اس کا نام روزہ ہے۔ میرا دوسرا پوائنٹ ہے کہ روزے کے متعلق خداوند کا حکم کیا ہے۔ جب ہم یوئیل نبی کا صحیفہ پڑھتے ہیں تو دوسرے باب کی 12ویں اور 13ویں آیت کے اندر لکھا ہے، خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور گریہ زاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ، اور اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف متوجہ ہو۔ اور پھر دوسرے باب کی 15ویں آیت کے اندر لکھا ہے، سیون میں نرسنگا پھونکو اور روزے کے لیے ایک دن مقدس کرو اور مقدس محفل پر فراہم کرو۔ مرتی کی انجیل 6واں باب اس کی 16ویں آیت کے اندر لکھا ہے، جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ خدا کے لوگوں، یہ خداوند کا حکم ہے روزے کے متعلق۔ جب بھی روزہ رکھنا ہے تو اپنی صورت کو اداس نہیں بنانا۔ اور پھر روزے کے لیے یہ مقرر ہے کہ روزہ یوئیل نبی کے صحیفے کے اندر لکھا ہے کہ اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کے آہوزاری اور ماتم کرتے ہوئے خداوند کہتا ہے میری طرف رجوع لاؤ، اور اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کرو۔ دلوں کو چاک کرتے ہوئے، دلوں کو خدا کے حضور کھولتے ہوئے، دلوں کو خدا کے حضور انڈیلتے ہوئے ہم نے خدا کی حضوری میں آنا ہے، خداوند کی طرف رجوع لانا ہے۔ یہ خداوند کا حکم ہے، روزے کے لیے یہ خدا کا حکم ہے۔ میرا تیسرا پوائنٹ ہے کہ روزہ جو کون سا روزہ خدا کو پسند ہے۔ جب ہم یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 58 باب 6ویں اور 7ویں آیت کو پڑھتے ہیں تو خدا آتا ہے کہ یہ روزہ مجھے پسند ہے۔ کون سا روزہ خدا کو پسند ہے؟ آئیں دیکھیں، لکھا کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوئے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں۔ اور پھر لکھا ہے اور ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالیں، کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے اور تو اپنے ہم جنس سے روپوشی نہ کرے۔ میرے عزیزوں، یہ روزہ خداوند کو پسند ہے، اور خداوند ایسا روزہ چاہتا ہے۔ روزہ صرف بھوکا رہنے کا نام نہیں بلکہ خداوند کی مرضی اور اس کی رضا کو پورا کرنے کا نام ہے۔ جب خدا کی مرضی کے مطابق روزہ رکھا جائے گا تو پھر اس کا فائدہ اور اس سے برکت ملے گی۔ میرا چوتھا پوائنٹ ہے، روزے کی برکات کیا ہیں، فوائد کیا ہیں۔ کلام مقدس کے اندر یسایہ نبی کا صحیفہ اس کا 58 باب 8ویں آیت کو جب پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے روزے کی برکات ہیں، تب تیری روشنی صبح کی مانند پھوٹ نکلے گی اور تیری صحت کی جلد ترقی ہوگی، تیری صداقت تیری ہراول ہوگی اور تیرا خداوند کا جلال تیرا چنڈاول ہوگا۔ تب تو پکارے گا اور خداوند جواب دے گا اور وہ فرمائے گا کہ میں یہاں ہوں۔ اور پھر 10ویں آیت کے اندر لکھا ہے، اور اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرے اور ارزردہ دل کو اسودہ کرے تو تیرا نور تاریکی میں چمکے گا اور تیری تیرگی دوپہر کی مانند ہوگی، اور خداوند صدا 10ویں آیت میں لکھا ہے، اور خداوند صدا 11ویں آیت کے اندر، اور خداوند صدا تیری رہنمائی کرے گا اور خشک سالی میں تجھے سیر کرے گا اور تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا، پس تو سیراب باغ کی مانند ہوگا اور اس چشمے کی مانند جس کا پانی کم نہ ہو۔ خدا کے لوگوں، یہ روزے کے فوائد ہیں، یہ روزے کی برکات ہیں کہ خداوند کہ حضور جب روزہ رکھا جائے تو ایسا روزہ رکھیں جو خداوند کو پسند ہے، اور پھر جب اس کے پسند خدا کی مرضی کے مطابق روزہ رکھیں گے تو پھر خدا برکت دے گا۔ لکھا ہے خداوند کے لوگوں، یہ روزہ جو جس کے بہت سے فائدے اور برکات ہیں، خدا تندرستی، صحت سلامتی، عمر کی راضی عطا کرے گا، ہر طرح سے حفاظت کرے گا، بحالی اور خوشحالی آئے گی، اور خداوند جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ہم اس طرح کا روزہ رکھیں جیسے نینوا کے لوگوں نے روزہ رکھا۔ جب خدا نے نینوا کے لوگوں کو حکم دیا کہ نینوا 40 دن کے بعد برباد ہو جائے گا، 40 دن کے بعد، کیونکہ برائی اتنی بڑھ چکی تھی کہ خدا جو تھا وہ غصے میں آ گیا، اور خدا نے کہا نینوا 40 دن کے بعد برباد ہو جائے گا۔ پھر بھی خدا انسان کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ وہ چاہتا ہے سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ اس نے اپنے نبی یونا کو بھیجا کہ جا کر ان لوگوں کو بتا دے کہ اگر وہ اپنے گناہوں سے توبہ نہ کریں گے تو پھر سدوم اور عمورہ کے لوگوں کی طرح برباد ہو جائیں گے، اگر وہ توبہ کریں گے تو میں اپنا غضب ٹال لوں گا اور وہ ہلاک ہونے سے بچ جائیں گے۔ جب یونا نے وہاں جا کر منادی کی تو لکھا ہے کہ بادشاہ نے اپنا شاہی لباس اتارا اور ٹاٹ کا لباس پہن لیا اور خاک اور راکھ پر بیٹھ کر توبہ کی اور منادی کروا دی کہ 3 دن رات تک کوئی شخص کچھ نہیں کھائے گا، کوئی کچھ نہیں کھائے گا۔
یہاں تک کہ شیرخوار بچے، جانور، ہر کوئی روزہ رکھے گا اور خدا کے حضور جو ہے ہم گڑ گڑائیں گے، آہوزاری کریں گے، ماتم کریں گے اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں گے۔